ہماری <laughs> شہزادی کلکانٹی مرغی کو کسی کی نظر لگ گئی اس کے ساتھ بہت بڑا مسئلہ ہوا مرتے مرتے بچی ہے اور ابھی بھی کافی شدید حالت میں ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور بچ جائے گی اللہ کے کرم سے اس کے ساتھ ہوا کیا اس کا مین جو سامنے والا پوٹا ہوتا ہے جو شارہ کے نیچے ہوتا ہے وہ بھی جام ہو گیا تھا اور جو اندر پوٹا ہوتا ہے جو انتڑیوں کے ساتھ جسے سیکنڈری گیزڑ کہتے ہیں وہ بھی جام ہو گیا تھا دونوں پوٹے جام ہو گئے تھے بالکل اس کا ہاضمہ بالکل ہاضمے کا جو پروسیس ہے بالکل ہی سٹاپ ہو گیا تھا اس کے ساتھ ساتھ اس کی بیٹھیں بہت عجیب و غریب جس کی وجہ صرف پوٹا لگنا ہی تھا کہ پوٹا لگنے سے اس کی بیٹھیں بہت ہی عجیب و غریب ہو گئی تھی اور یہ اتنی لاغر ہو گئی تھی کہ یہ کھڑی بھی نہیں ہو سکتی تھی یہ آج سے چار دن پہلے اس کا پوٹا جام ہوا ہے ابھی بھی مکمل صحت یاب نہیں ہوئی لیکن پہلے سے کافی حد تک بہتر ہے انشاءاللہ تعالی مزید اس میں بہتری آئے گی آپ کی دعاؤں سے تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ میں شیئر کر دوں کہ اس کو میں نے کیا کیا, کیا ٹریٹمنٹ کیا ہے کس طریقے سے اس کی ٹریٹمنٹ میں نے کیا کہ یہ پہلے سے بہتر ہوگی اور مزید جب بہتر ہوگی تو آپ کو شارٹ ویڈیو بھی لگا کے میں دکھا دوں گا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامنے کھڑی مرغی آپ دیکھ رہے ہیں اس کا پوٹا بلاک ہوا تھا اور اس کی بیٹ کی صورتحال بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اس کی پہلے دن کی کنڈیشن کیا تھی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا ویڈیو میں بہرحال اس کا میں علاج آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں فرسٹ پریورٹی پہ تو میں نے پوٹا کھولنے کی کوشش کی ٹماٹر کے بیج جو میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوتا ہوں اور بہت ہی اچھا نسخہ ہے ٹماٹر کے بیج اس کو میں نے کھلائے ایک دفعہ نہیں کھلائے دو تین دفعہ کھلائے لیکن اس کا پوٹا اوپن نہیں ہوا جب ٹماٹر کے بیجوں والا میرا ٹوٹکا ناکام ہوا تو اس کے علاوہ میں نے اور بھی کئی ٹوٹکے لگائے اور بالاخر مجھے محسوس ہوا کہ ان ٹوٹکوں سے کام بننے والا نہیں ہے بہت ہی کافی سیریس صورتحال ہے تو پھر میرے پاس دو آپشن بچے ایک آپشن تھا کہ ڈائسیکشن کروں چیرہ لگاؤں پوٹے کو خالی کروں لیکن میں اس چیز سے ہمیشہ آوائیڈ کرتا ہوں ایک دو دفعہ میں نے ٹرائی بھی کیا چیرے والا پرندے کے لیے بہت تکلیف دہ عمل ہوتا ہے چیرے سے میں آخری حد تک کوشش کرتا ہوں کہ میں اوائڈ ہی کروں اس کے علاوہ دوسرا آپشن ہے میرے پاس پوٹے کو واش کرنے کا پوٹے میں پانی بھر کے پھر اس کو مسل کے پھر پانی کے ذریعے جو بھی اندر پھنسا ہوا ہے مواد اسے باہر نکالنا واش کرنا تو یہ بھی ایک بیسٹ آپشن ہے لیکن اس میں بھی بہت احتیاط کی ضرورت ہے پرندے کو تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور بعض اوقات پانی سانس والی نالی میں جانے سے پرندہ ایکسپائر بھی ہو جاتا ہے اس میں بہت ہی زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے بہرحال میں نے اس کا پوٹا واش کیا پانچ سات دفعہ واش کیا تو پوٹے سے گندم کے دانے بھی نکلے اس کے علاوہ باجرہ بھی نکلا جو میں نے اس کو دیا تھا اور ساتھ میں جو مجھے محسوس ہوا جس نے اس کا پوٹا بلاک کیا ہوا تھا وہ گندم کے پودے کے پتے تھے سخت قسم کے پتے تھے چند کے پتے نکلے جس سے مجھے محسوس ہوا کہ اس کا پوٹا بلاک ہوا ہے تو پھر میں نے کافی واش کرنے کے بعد اس کے بعد اس کو میں نے نرم غزائیں دی کیونکہ بلکل بھوکا رکھنے سے پرندہ اگر پوٹا لگنے سے نہیں بھی مرا تو بھوک سے مر جائے گا تو پرندے کو میں نے نرم غذا کیا دی ہے کہ رس لے لیں لیے میں نے دکان سے اس کو میں نے الکا سا دودھ لے کے تھوڑا سا اس میں تھوڑی سی پتی ڈال کے تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو ایک بوائل دیا ہے اس میں رس بھگوئے ہیں اور گاڑا سا مواد بنایا اور آدھی چمچی سے زیادہ اس کو میں نے ایک وقت پہ خوراک نہیں دی مطلب وہ جو مواد رسوں کا بنایا وہ آدھی چمچی سے زیادہ نہیں دینا چوبیس گھنٹے میں میں صرف ایک آدھی چمچ دے دیتا تھا اس سے زیادہ نہیں کیونکہ یہ پہلے ہی شدید متاثر ہے پوٹا جام سے تو رس میں نے اسے بطور نرم خوراک استعمال کرواتا رہا ہر چوبیس گھنٹے میں ایک دفعہ آدھی چمچی اس کے ساتھ ساتھ میں نے پوٹے کو چالو رکھنے کے لیے پوٹے کو اوپن کرنے کے لیے بال کرنے کے لیے سیکیلیکس ڈراپس کا استعمال کیا یہ آپ کو انسانی دوائیوں کی میڈیکل سٹور سے ایلوپیتک میڈیکل سٹور سے آپ کو بآسانی مل جاتے ہیں سکی لیکس ویڈیو میں آپ کے سامنے شو کر رہا ہوں تو یہ ڈراپس میں نے لے لیے اور مرغی کو ہر آٹھ گھنٹے کے بعد بارہ گھنٹے کے بعد مرغی کا منہ کھولا اور اس کے منہ میں کم از کم پندرہ سے بیس ڈراپ اس کو پلا دیے یہ جی ایسے منہ کھولیں اور ڈراپ اس کے میں نے پلا دیے اس ڈراپ کے ذریعے نظام نظام تیز ہوتا ہے جو چیز گل نہیں رہی ہوتی پوٹے کے اندر وہ چیز گل جاتی ہے اس میں جو ہے ڈیکمپوزیشن ہو جاتی ہے اور نظام نظام آسانی ہو جاتی ہے چیز ہاضمہ درست ہو جاتا ہے اور اس میں سیکل ایکس میں اور بھی انزائمز بھی ہوتے ہیں کچھ جس سے ہاضمہ چالو ہونے کے جو مدد ملتی ہے تو یہ میں نے طریقہ کار استعمال کیا اس کے ساتھ ساتھ ہر چوبیس گھنٹے کے بعد میں اس کو نیورو بیان انجیکشن لگاتا رہا ہوں نیورو بیان انجیکشن کیونکہ یہ مادی کافی ایج کی ہے تو میں پورا نیورو بیان انجیکشن لگاتا رہا تھا لیکن اگر چھوٹی عمر کی ہوتی تو میں آدھا انجیکشن لگاتا لیکن چوبیس گھنٹے میں ایک دفعہ میں اس کو نیورو بیان لگاتا رہا نیورو بیان کا مقصد یہ ہے کہ اس کی طاقت کو باہر رکھا جائے اس کو کمزوری نہ آنے دی جائے تو یہ نیرو بیان میں ساتھ میں لگاتا رہا ہوں اس کے ساتھ ساتھ میں نے اس کو ہر چوبیس گھنٹے کے بعد میں نے اوکسی آکسیٹائٹرا سائیکلین جو وائل ہے میں آپ کے سامنے شو کر رہا ہوں یہ آپ کو بٹینری سٹور سے سانی مل جاتی ہے اوکسی ٹائٹرا سائیکلین اس کا میں پوائنٹ تھری ایم ایل مطلب جو ون ایم ایل کی سوئنج ہوتی ہے بریک انسولین اس کے تین پوائنٹس تاکہ اس کو میں ہر چوبیس گھنٹے بعد یہ لگاتا رہا ہوں تاکہ اس کے اندر جو بھی جرنز ہیں جو بھی بیکٹیریاز ہیں وہ کل ہو سکیں یہی میں ٹریٹمنٹ کرتا رہا ہوں اور اس کی خوراک میں نے بند نہیں رکھ, ہونے دی اس کے علاوہ اس کو صبح صبح کے ٹائم پہ اور شام کے ٹائم میں دھوپے رکھتا رہا ہوں دوپہر کے ٹائم پہ میں چھوپیں رکھتا تھا رات کو بھی میں ٹھنڈی جگہ سے بچا کر درمیانی والی جگہ پہ بند کرتا رہا ہوں کیونکہ آج کل تو سردی سے اس کو مزید کیونکہ کمزوری کی وجہ سے کمزور پرندے کو سردی زیادہ لگتی تو یہ بھی میں اس کے ساتھ کرتا رہا ہوں تو یہ طریقہ کار میں نے ازمایا تو الحمدللہ آج چوتھے دن بعد یہ کافی بہتر ہے اور مزید دو سے تین دن تک یہ ابھی تک اس کا پوٹا مکمل طور پر چالو نہیں ہوا جب تک اس کا پوٹا مکمل طور پر چالو نہیں ہوتا تب تک میں اس کو کوئی دانہ نہیں ڈالوں گا صرف ریسٹ کھلاؤں گا اور وہ بھی صرف آدھی چمچی تو یہی طریقہ کار ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس سے ضرور آپ کی دعائیں ہونی چاہیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ یہ ضرور بحال ہوگی اس کو یہ بہت ہی قیمتی میرا پرندہ ہے میری فیورٹ مادیوں میں سے ہے تو ان اللہ تعالیٰ یہ بالکل جب صحت مند ہوگی تو آپ کو میں اس کی شارٹ ویڈیو ضرور شیئر کروں گا اور یہی طریقہ علاج ہے اس کو بخار نہیں تھا اگر بخار ہوتا تو میں پینا ڈال فلیجل اور نیت یہ آدھی آدی ٹیبلٹس ضرور دیتا میں پینسلین وغیرہ میں نہیں لگاتا کیونکہ اوکسی ٹیٹرا آکسیٹیٹراسائیکلین بطور اینٹی بائیوٹک میں پہلے ہی لگا رہا ہوں تو اوکسی ٹیٹرا آکسیٹیٹراسائیکلین کے استعمال کے ساتھ میں پینسلین اور اموکسل وغیرہ اور کوئی بھی اینٹی بائیوٹک استعمال نہیں کر رہا پرابلم وہیں پہ آتی جب ہم بہت سارے اینٹی بائیوٹک ایک ساتھ استعمال کرتے ہیں اور بہت زیادہ مقدار میں استعمال کرتے ہیں تو پرندہ اس کو برداشت نہیں کر پاتا اور آپ کا پرندہ اینٹی بائیوٹک کے استعمال سے ایکسپائر ہو جاتا ہے تو ایسا ارگز مت کیجیے اینٹی بایوٹک کا استعمال محتاط طریقے سے کیا کریں تاکہ آپ کے پرند اندے کو تو اس کے سائیڈ ایفیکٹس نہ ہوں تو یہی میں نے طریقہ کار لگایا ہے آپ بھی اگر آپ کے پرندے کے ساتھ ایسا ہو جس کا اندر والا پوٹا جام ہو تو آپ نے یہی کرنا ہے اس کو دانہ بند کر دینا ہے اور نرم خوراک پہ رکھنا ہے اور باہر والے پوٹے کے لیے تو آپ کے پاس بہت سارے نسخے ہیں اندر والے پوٹے پہ زیادہ پرابلم آتے ہیں اندر والا پوٹا جب بھی بلاک ہوتا ہے تو پرندے زیادہ تر چانسز ہوتے ہیں کہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا کافی عرصہ بعد لمبی ویڈیو بنا رہا ہوں دعا میں یاد رکھیے گا مصروفیت بہت زیادہ ہوتی ہے اس لیے میں ویڈیو بنانے میں مجھے ٹائم نہیں ملتا آج بھی میں آپ کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کر رہا ہوں صرف چوتھے دن جا کے میں نے شیئر کی ہے اس مرغی کے بیمار ہونے کے بعد ساتھ ساتھ میں ویڈیو اور علاج جب میں کر رہا تھا تو ساتھ ساتھ ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر صرف اسی لیے نہیں کر سکا کہ میرے پاس ٹائم نہیں آج فرائیڈے تھا تو مجھے تھوڑا سا ٹائم ملا تو میں وائس اوور کر کے ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں تو دعا میں یاد رکھیے گا پھر کبھی ملاقات ہوگی کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تب تک مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ ربرکہ